अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज 6 मार्च और बुध का दिन है और बड़ी अहम डेवलपमेंट चल रही है पाकिस्तान में। जुल्फ़िकार अली भुट्टो के केस के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने आज जो प्रेसिडेंट ने रेफरेंस भेजा था उसका जवाब जो है वो जारी कर दिया है। और दूसरी तरफ पाकिस्तान में इलेक्शन के हवाले से जो धांधली को लेकर पाकिस्तान के अंदर अब जो मुबसरीन है वो अपनी रिपोर्ट्स शाया करना शुरू कर दी हैं। फॉर्म 45 सामने आने के बाद भी पिल डैट की रिपोर्ट बड़ी इंटरेस्टिंग है और इसमें पाकिस्तान के इलेक्शंस को गैर मुनसिफाना, जानिबदाराना और एक सियासी जबर के माहौल में किए गए इलेक्शन करार दिया है। और इसके साथ साथ जो है कि फॉर्म 45 और 47 का जो फ़र्क है, इसको कहा जा रहा है कि बड़े संगीन सवालात और जो खदशात हैं उसमें इजाफा किया गया है और इलेक्शन एक्ट की इन इलेक्शंस में वायलेशन की गई है। और दूसरी तरफ अमेरिका ने बड़ा मुहतात रद्द अमल दिया था पहले, लेकिन अब फॉर्म 45 पब्लिक होने के बाद जो अमरीकी रद्द अमल आया है वो बड़ा शदीद है और वो भी ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान में जो इंतखाबी नताइज हैं इनके ऊपर एक बड़ी जामे तहकीकात होनी चाहिए। ऐसे हालात में हमने पहले एक रोज़ आपसे बात की थी जिसमें ये नुक्ता उठाया था कि इस वक़्त सऊदी अरब या 2 ममालिक जो हैं उनके अंदर बड़ी तेज़ी के साथ सफारतकारी चल रही है और जो रियल मैंडेट है, हकीकी मैंडेट है एज़ पर फॉर्म 45 उसको कैसे बहाल किया जा सकता है, इमरान खान बाहर कैसे आ सकते हैं और इसमें कुछ पर्सनल गारंटीज़ किसी को दरकार हैं और वो गारंटीज़ अगर इंटरनेशनली चाहे वो सऊदी क़यादत हो या तुर्क क़यादत हो, अगर उनकी तरफ से आती हैं तो फिर पाकिस्तान के अंदर सूरत हाल यकसर बदल सकती है। और ये हमें अभी लास्ट वीक हमने आपसे ये बात की थी कि शायद पाकिस्तान से कुछ लोग सऊदी अरब गए भी हैं और वहाँ पे कुछ इस सिलसिले में बातचीत चल रही है। गुज़श्ता रोज़ सऊदी सफ़ीर ने सदर पाकिस्तान से मुलाकात की है। ये ज़हन में रखिएगा कि 2013 में जब इलेक्शन हुए थे और मियाँ नवाज़ शरीफ साहब ने रात 9-10 बजे के करीब खिताब किया था और कहा था कि वो एक सिंपल मेजॉरिटी चाहते हैं, वो बैसाखियों की हुकूमत नहीं चाहते। तो उसके बाद जो नताइज आए थे तो अगले ही रोज़ सऊदी सफ़ीर उस वक़्त के जो थे वो 14 मई को उन्होंने रायमंड में नवाज़ शरीफ साहब से मुलाकात की थी और उस वक़्त के बादशाह का पैगाम मुबारकबाद का और कुछ फैसिलिटीज़ ऑयल फैसिलिटी हो गई या कुछ 3 अरब डॉलर की जो डेफर पेमेंट के ऊपर जो हमें लोन मिलता है सऊदी अरब से उसकी भी यकीन दहानी कराई गई थी, पेशकश की गई थी। लेकिन उसके बदले में सिर्फ ये मांगा था कि परवेज़ मुशर्रफ को कुछ नहीं कहा जाएगा क्योंकि सऊदी क़यादत ने ये पैगाम भेजा कि उनके एक फ़ोन पर जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने नवाज़ शरीफ की सारी फैमिली को तमाम मुकदमात से निकाल कर सऊदी अरब भेज दिया था। तो इसलिए अब नवाज़ शरीफ भी मुस्तकबिल की तरफ देखें, माजी से निकल जाएं और परवेज़ मुशर्रफ को कुछ ना कहा जाए। लेकिन नवाज़ शरीफ साहब ने उसके जवाब में ये कहा था कि अभी पाकिस्तान के अंदर अदलिया, मीडिया, सिविल सोसाइटी बड़ी मुतहर्रिक है, तो इसलिए सारे हालात देखने पड़ेंगे। तो जिसके बाद फिर वो जो डील थी वो मटेरियलाइज़ नहीं हो सकी थी और उसके अंदर बड़ी ताख़ीर हुई थी। बाद में राहिल शरीफ ने सऊदी अरब के दौरे किए थे और फिर पाकिस्तान को ऑयल फैसिलिटी और डेफर पेमेंट पे लोन मिल गया था। लेकिन इस दफ़ा अगर आप देखें 8 फरवरी को इलेक्शन हुए और 1 माह तकरीबन होने वाला है। किसी इंटरनेशनल लीडरशिप ने कोई पैगामात नहीं भेजे थे। सिर्फ जब शहबाज शरीफ साहब ने जिस दिन हलफ उठाया उस दिन 3-4 ममालिक से पैगामात नियती पैगामात आए। नरेंद्र मोदी ने भी एक ट्वीट किया जिसमें शहबाज शरीफ को मुबारकबाद दी। सऊदी सफ़ीर जो है वो कल प्रेसिडेंट आरिफ अलवी को मिले हैं। अब ये 2 चीज़ें इसमें हो सकती हैं। क्या ये क्योंकि प्रेसिडेंट आरिफ अलवी का अभी जो है दौर वो भी ख़त्म हो रहा है, 9 मार्च को नए सदर का इलेक्शन होना है। उसके बाद फिर आरिफ अलवी साहब जो है कि ऐवान सदर से सुबकदोश होकर चले जाएंगे। तो क्या ये अलविदाई मुलाकात की जा सकती है या इसके पीछे जो सफारतकारी चल रही है उसका इसको हम कोई पेशरफ्त कहा जा सकता है। इस वक्त सफारती हलकों के अंदर ये बातचीत बड़ी संजीदगी के साथ की जा रही है कि जो इलेक्शन नताइज हैं वो डिफरेंट है और जो हुकूमत है वो बिल्कुल उसके बरअक्स है। तो इसलिए अभी तक इसकी जो एक्सेप्टेंस है इस हुकूमत की उसको एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। जैसे हमने अभी आपको अमेरिकन स्टेटमेंट का कहा, पिल डैट की रिपोर्ट का कहा, इसके बाद फाफेन की रिपोर्ट थी, पतन की रिपोर्ट थी। इन तमाम रिपोर्ट्स के अंदर इन चीज़ों की निशानदेही की जा रही है। तो ये बहुत से हल्के जो हैं वो इनका ये कहना है कि इसमें बड़ी तेज़ी के साथ पेशरफ्त हो रही हैं और अगले चंद दिनों के अंदर इसके कुछ नताइज भी शायद आना शुरू हो जाएंगे। और इसको कुछ इस अंदाज में भी देखा जा रहा है कि जिस रोज़ सऊदी सफ़ीर प्रेसिडेंट आरिफ अलवी से मिलते हैं उसी रोज़ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अपनी वेबसाइट के ऊपर फॉर्म 45 अपलोड कर देता है जिसने रहे से इस इलेक्शन की साख को बिल्कुल बलिया मेट करके रख दिया। और उसी रोज़ कोर कमांडर
کانفرنس راولپنڈی میں ہوتی ہے اور اس کا جو اعلامیہ ہے اس میں بھی اس ساری دھاندلی کا جو عمل ہے اس سے فوج جو ہے اپنے آپ کو لا تعلقی کا اظہار کرتی ہے اور یہ وضاحت دی جاتی ہے کہ اس الیکشن میں صرف امن و امان کے حوالے سے انہوں نے جو ہے کہ اپنا کردار ادا کیا، باقی کیا کچھ ہے اس سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو اس ساری چیزوں کو اگر ملا کے دیکھا جائے تو لگتا ہے کہ اس کے اندر کچھ ایسی ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں جس میں آنے والے چند دنوں کے اندر سچویشن زیادہ واضح ہو جائے گی۔ جہاں تک بھٹو کیس کا معاملہ اور اس میں سپریم کورٹ کی ججمنٹ ہے، اس کے اندر 4-5 سوال پوچھے گئے تھے۔ 2011 میں صدر آصف زرداری نے سپریم کورٹ کو یہ ریفرنس بھیجا تھا، دسمبر 2012 میں کچھ 6 سماعتیں ہوئی، لیکن اس کے بعد جو ہے کہ پھر یہ معاملہ لٹک گیا۔ 45 سال کے بعد ذوالفقار علی بھٹو کو جب سزا دی گئی اس کے بعد یہ فیصلہ سامنے آ رہا ہے اور یہ اعتراف کیا گیا سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے 9 رکنی بینچ نے اتفاق رائے سے کہ ذوالفقار علی بھٹو کو فیئر ٹرائل کا موقع نہیں دیا گیا، اور جو آرٹیکل 4، 9 اور 10 ہے اس کو ملوز خاطر نہیں رکھا گیا۔ اور اس سارے ٹرائل کو کالعدم قرار دینے کے حوالے سے بھی ایک بات تھی، تو اس میں سپریم کورٹ نے یہ کہا کہ کیونکہ کوئی آئینی میکنزم ایسا نہیں ہے جس میں کالعدم قرار دیا جا سکے تو اس لیے اس کو نہیں کیا جاتا۔ اور پھر جو اس میں شہادتیں پیش کی گئی تھی اس کا اثر نو جہازہ کہ کیا شہادتیں درست تھیں۔ یہاں بھی سپریم کورٹ جو وہ کہہ رہی ہے کہ ایڈوائزری رول ہے، اس ایڈوائزری رول میں جتنی بھی شہادتیں ہیں ان کا اثر نو جائزہ نہیں لیا جا سکتا۔ اور پھر ایک سوال یہ پوچھا گیا تھا کہ کیا یہ سزائیں شرعی اعتبار سے ٹھیک تھی یا نہیں تھی، تو اس پہ بھی یہ کہا گیا کہ شرعی اعتبار سے جو معاملات تھے اس کے اوپر معاملات عدالت کی نہیں کی گئی، تو اس لیے اس کے اوپر بھی عدالت کوئی اپنی رائے کا اظہار نہیں کرتی۔ تو یہ ایک اچھا ہے، اداروں کے اندر اگر اپنی غلطی کا احساس ہوتا ہے اور یہی غلطی کا احساس اگر دوسرے ریاستی ادارے جو ہیں اور اسٹیبلشمنٹ کے اندر بھی ہوتا ہے اور اگر وہ اپنی غلطیوں کا اعتراف کرتے ہیں، میرا خیال ہے کہ معاملات کافی آگے چل سکیں گے۔ اور اس وقت بھی پیس پارٹی بھی اور تحریک انصاف بھی اس نقطے کے اوپر تو ایک ہمیں کنسنسس نظر آتا ہے کہ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کی اپنی غلطیوں کا اعتراف کیا جائے اور معاملات کو آگے بڑھایا جائے۔ تو سپریم کورٹ نے ایک غلطی کا تو اعتراف کیا، لیکن ابھی دیکھنا ہوگا یہ فیصلہ ایسے موقع پر آیا کہ اگر آپ ایک 45 سال کے بعد ایک پرائم منسٹر کے بارے میں یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو فیئر ٹرائل کا موقع نہیں دیا گیا اور ان کو پھانسی دے دی گئی، تو ابھی ایک اور پرائم منسٹر اس وقت اڈیالہ جیل میں ہے اور اس کے بھی جتنے بھی تینوں کیسز میں سزا دی گئی ہے ان کا حق دفاع ختم کیا گیا، حق صفائی ختم کیا گیا اور ان کے اپنے وکلاء کو دلائل نہیں دیے گئے۔ تو کیا یہ فیئر ٹرائل تھا یا نہیں تھا، اس کے اوپر بھی سپریم کورٹ کو، ہائی کورٹس کو ہماری جو ہے وہ دیکھنا ہوگا کہ اگر یہاں پہ اس چیز کو نظر انداز کیا گیا تو کیا پھر ایک دوسرے پرائم منسٹر کو بھی جو ہے سزائیں دینے کے بعد کیا 40-50 سال کے بعد جو ہے نظر ثانی کی جائے گی۔ تو یہ اگر معاملات کو آگے بڑھانا ہوگا تو پھر اس طرف بھی دیکھنا ہوگا۔ تو اسی لیے یہ خیال کیا جا رہا ہے کہ ہائی کورٹس کے اندر جو کیسز ہیں ان میں عمران خان کو ریلیف مل جائے گا۔ تیسرا اہم معاملہ جو ہے وہ بڑے انٹرسٹنگ چیز ہے۔ شہباز شریف صاحب پرائم منسٹر ہے، آرمی چیف جنرل آصف منیر جو ہے وزیر اعظم ہاؤس میں ملاقات کرنے کے لیے گئے اور پروٹوکول کے مطابق جو ہے کہ پرائم منسٹر عموماً اپنے دفتر میں ریسیو کیا کرتے ہیں سروسز چیف کو، لیکن اس کے برعکس پرائم منسٹر جو ہے کہ وزیر اعظم ہاؤس کا جو مرکزی دروازہ ہے وہاں پہ آ کے آرمی چیف کو نہ صرف انہوں نے ریسیو کیا بلکہ ان کو سلوٹ بھی کیا۔ تو یہ بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے۔ شہباز شریف صاحب کے بارے میں پہلے بھی کہا جاتا ہے اور ان کے اپنے بعض اتحادی بھی کہتے ہیں کہ وہ گاڑی کی ڈگی میں بیٹھ کر خفیہ ملاقاتیں کرنے جاتے تھے راولپنڈی میں۔ تو اگر ڈگی میں بیٹھ کے پرائم منسٹر ملاقاتیں کرے گا تو پھر اس کے بعد شاید ایسے ہی حالات ہوں۔ اور پھر جو فارم 45 نے جو ساری کی ساری تصویر کھینچی ہے سارے الیکشن کی، اس کے بعد تو شہباز شریف صاحب اگر پرائم منسٹر ہاؤس کے باہر جا کے دروازے پہ ملتے یا گاڑی کا دروازہ بھی کھول دیتے تو شاید یہ کم تھا۔ لیکن میرا خیال ہے کہ اس کے اندر جو ہے کہ یہ عموماً آپ ہیڈ آف اسٹیٹس کے لیے یا اپنے ہم منصب کے لیے ایسا پروٹوکول فراہم کرتے ہیں۔ شہباز شریف صاحب شاید کچھ زیادہ ہی جلد بازی میں کچھ زیادہ آگے تک چلے گئے ہیں، کیونکہ اس وقت اگر ہم دیکھیں تو پنجاب کی کیبنٹ بن گئی، مرکزی کیبنٹ ابھی تک نہیں بنی فیڈرل گورنمنٹ کی، لیکن شہباز شریف صاحب گوادر بھی ہو چکے، پشاور بھی دورہ کر چکے، میٹنگز بھی بہت سی چیئر کر چکے ہیں۔ تو لگتا یہی ہے کہ جہاں پہ ایک طرف فارم 45 ہے، ایک طرف جو ہے کہ سفارتکاری چل رہی ہے، 2 ممالک کی گارنٹیز کی بات ہو رہی ہے، تیسری طرف جو ہے کہ یہ سارے معاملات جس جلدی میں دکھائی دیتے ہیں، تو لگتا ہے کہ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ یہ جون جولائی تک حکومت چلے گی، کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ نہیں اس سے پہلے ہی فارم 45 کے اوپر ایکشن لیا جا سکتا ہے، اور اگر 120 دنوں کے اندر الیکشن ٹریبونل نے فیصلے کرنے ہیں تو پھر 120 دنوں کے اندر شاید یہ حکومت بھی جا سکتی ہے۔ تو لیٹس سی دیکھتے ہیں کیا معاملات ہیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔